बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हैदर जाफरी 27 मई 2019 से 2 जून 2019 की वीकली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, ये हफ्ता जिसकी हम प्रेडिक्शंस आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं, ये बहुत बड़ा हफ्ता है। ये बहुत रहमत, बरकत, शफकत, अल्लाह की करम नवाजियों से भरा हुआ हफ्ता है। जुमातुल विदा इसी हफ्ते में, शब कदर इसी हफ्ते में, अल्लाह की रहमत का समुंदर मौजन है। जितनी झोलियां भर सकते हैं भर लें। ये हफ्ता बहुत हवालों से बहुत अच्छा है। इस हफ्ते में तमाम 12 स्टार्स के लिए एक वक्त ऐसा जरूर आएगा कि जब उनकी दुआ कबूल होगी। एक वक्त ऐसा जरूर आएगा जब वो अल्लाह के साथ कनेक्शन होगी, क्योंकि इस हफ्ते के जितने जायचे हमने देखे हैं, तकरीबन तमाम स्टार्स में रूहानियत का एंगल बहुत बूस्ट कर रहा है। जब रूहानियत का एंगल बूस्ट करता है तो अल्लाह के साथ बहुत ज़बरदस्त कनेक्शन आपका बना होता है। और जिस वक्त आप अल्लाह के साथ इन कांटेक्ट होते हैं, जिस वक्त आपके ऊपर रिक्कत तारी होती है, जिस वक्त आपकी आंखों से आंसू जारी होते हैं, अल्लाह की मोहब्बत में, रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी आले पाक की मोहब्बत में जब आपका दिल गुदाज होता है तो आपकी जुबान से, आपके दिल से कोई ख्याल, कोई दुआ निकल जाए वो अर्श के पार हो जाया करती है। ये दुआओं की कबूलियत के हवाले से बड़ा अहम हफ्ता है। ये हफ्ता वक्त ज़ाया करने वाला हफ्ता नहीं है। नाज़रीन, अपने आप को फोकस करें अल्लाह के साथ। अपने आप को अल्लाह की मोहब्बत में जितना गुम कर सकते हैं कर लें। ये हफ्ता आपके लिए बहुत शानदार रहने की तवक्को है। अपने आप को जितना फोकस कर सकते हैं कर लें। इस हफ्ते को ज़ाया मत कीजिएगा। इस हफ्ते में ख़ास तौर पे जो हम आपको देखें, हम बहुत सारी चीज़ें आपको बताते हैं, लेकिन रमज़ान में हमने ख़ास तौर पे आपको बताया कि कोई एक जो कुरान पाक की सूरत आपके साथ मैच करती है वो हम इसमें ख़ास तौर पे बता रहे हैं। तो उस सूरत का ख़ास एहतमाम कीजिएगा। और सबसे ज़्यादा, सबसे बड़ी इबादत, वो इबादत जो खुद खुदा करता है, वो है दरूद पाक। वो अल्लाह कहता है कि इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, कि अल्लाह और उसके फरिश्ते रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद और सलाम भेजते हैं। तो ए ईमान वालो, तुम भी रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद और सलाम भेजो। तो दरूद पाक इस हफ्ते से 22 हफ्ते में 12 के 12 स्टार्स के लिए सबसे ज़्यादा ताकत का सरचश्मा है। और ख़ास तौर पे दरूद ताज 12 स्टार्स के लिए बहुत ही अहम साबित होने के चांसेस हैं। इसके अलावा हम आपको 5 डिफरेंट चीज़ें और बताते हैं, यानी आपका लकी नंबर, आपका सदका, आपका लकी दिन, लकी कलर और टिप ऑफ द वीक, और छठी, जैसे मैंने आपको बता दिया, सूरत। तो ये इस हफ्ते का बहुत अहम तरीन खासा है। इस पूरी वीडियो को बड़े ध्यान से और जो है वो बड़े इत्मीनान से, बड़े गौर से देखिएगा। इसमें दी जाने वाली मालूमात यकीनन आपके लिए बहुत ज़्यादा कारआमद साबित होंगी। जी नाज़रीन, अब हम बात करेंगे निज़ाम बुरूज के 10वें स्टार कैप्रिकॉर्न। कैप्रिकॉर्न के हालात भी, जैसे हमने अर्ज़ किया, पिछले हफ्ते बेहतर हो रहे थे और अब जो है उनकी बेहतरी की पेस थोड़ी तेज़ भी हो रही है। अब इनकी चीज़ें बेहतरी की तरफ आ रही हैं। थोड़ा बहुत डिप्रेशन बन सकता है, थोड़ा बहुत दबाव हो सकता है, थोड़ी बहुत जज्बातियत या जल्दबाजी का एंगल हो सकता है। वो हो सकता है आपके फैसलों को डिस्टर्ब करे, हो सकता है आपके बिजनेस की पेस को डिस्टर्ब करे। इसके अलावा कोई ऐसी बात नहीं है कि आपके ऊपर कोई दबाव आए, आपके ऊपर कोई नज़र के असरात हों या कुछ ऐसा बज़ाहिर नज़र नहीं आ रहा। आपका ऑरा इस वक्त स्ट्रांग हो रहा है और आपके तरफ अल्लाह की मेहरबानी बहुत ज़्यादा तेज़ी से आ रही है। आपके ऊपर अल्लाह ने बहुत करम किया। इसका जितना शुक्र अदा करें उतना कम है, क्योंकि जिस कदर डाउनफॉल आपका बन रहा था, उसके बाद एकदम से अल्लाह ने आपके ऊपर करम नवाजी की। बिल्कुल ऐसे ही जैसे सहरा के मुसाफिर को कहीं नखलिस्तान नज़र आ जाए,
یا کہیں جو ہے وہ ڈوبتے ہوئے کسی مسافر کو، کسی جہاز کے ڈوبتے ہوئے مسافر کو کہیں دور سے یا کہیں کوئی کشتی میسر آ جائے، تو جس سے اس کو امید ہو جائے کہ اب وہ جو ہے وہ پار نکل جائے گا۔ آپ کے حالات اس وقت بہت بہتر ہو رہے ہیں۔ اپنے آپ کو جتنا زیادہ اللہ تعالیٰ کی طرف فوکس کر سکتے ہیں اتنا زیادہ اللہ تعالیٰ کی طرف فوکس کریں۔ جتنا زیادہ آپ اللہ کی مخلوق کے ساتھ ہمدردی اور محبت کر سکتے ہیں اتنا کریں، کیونکہ اللہ کو اپنی مخلوق سے بہت محبت ہے۔ اللہ کو انسانوں سے، جانوروں سے بہت محبت ہے، اور سب سے زیادہ محبت اس کو انسانوں سے ہے۔ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ لوگوں کے لیے آپ جتنا زیادہ آسان زندگی بنانے کی کوشش کریں گے اتنی زیادہ آپ کی زندگی آسان ہوگی۔ جتنا زیادہ اللہ کی راہ میں خرچ کریں گے اتنا زیادہ آپ کو دیا جائے گا۔ ہائی جمپس کے چانسز ہیں اس ہفتے میں، کوئی بڑی ڈیل فائنل ہونے کے چانسز ہیں اس ہفتے میں، کوئی بڑا بزنس کا وینچر سٹارٹ ہونے کے چانسز ہیں اس ہفتے میں۔ اس لیے میں ریپیٹڈلی کہہ رہا ہوں کہ اللہ کی مخلوق کے لیے آسانیاں پیدا کریں تاکہ اللہ آپ کے معاملات میں آسانیاں کرے، خاص طور پہ وہ لوگ جو ٹریڈرز ہیں، آن لائن ٹریڈرز ہیں یا فزیکل ٹریڈرز ہیں، یا وہ لوگ جو مینوفیکچررز ہیں، فیکٹری آنرز ہیں، کچھ چیزیں بناتے ہیں، وہ سارے کے سارے بہت زیادہ اس وقت ان کے لیے ہائی ٹائم بنا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ وہ تمام لوگ جن کا تعلق ہیومن ریسورس سے ہے، یعنی جن کے کاموں کا ڈائریکٹ تعلق لوگوں کے ملنے یا آنے جانے سے ہے، وہ ٹریڈنگ بھی ہو سکتا ہے، وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، وہ تمام ملازمین جو ملازم پیشہ لوگ ہیں، ان میں HRM کے جو لوگ ہیں، ہیومن ریسورس مینجمنٹ کے جو لوگ ہیں، ان کے لیے حالات بہت اچھے ہو رہے ہیں۔ چیزیں بہت زبردست پیس میں ٹرن کر رہی ہیں، چیزیں بہت زبردست پیس کے اوپر ان کے لیے جو ہے وہ بہتری کی طرف جا رہی ہیں۔ فائنینسز بہت سٹرونگ ہو رہے ہیں۔ گو کہ اس ہفتے کا ویک پوائنٹ بھی فائنینشیل مینجمنٹ ہے۔ فائنینشیل مینجمنٹ میں ان کو پرابلم ہو سکتی ہے کیونکہ ان کو بڑی سیونگ کی عادت نہیں ہے۔ یہ مطلب موسٹلی یہ سٹار جو ہے کہ جتنا کماتا ہے اتنا خرچ کر دیتا ہے۔ یہ لوگ اللہ پہ قناعت کرنے والے ہوتے ہیں، اس لیے ان کے لیے بڑی سیونگ کرنی مشکل ہوتی ہے۔ لیکن یہ وقت ہے، اپنے آپ کو فوکس کریں اور تھوڑا بہت اپنے رینی ڈیز کے لیے بچانا سیکھیں، حالات بہتر ہوتے جائیں گے۔ لکی نمبر اس وقت جو بن رہا ہے ان کا، وہ بن رہا ہے 4۔ 4 بھی نیگیٹیوٹی کا نمبر مانا جاتا ہے اور دباؤ کا نمبر مانا جاتا ہے، لیکن یہ نمبر ان کے لیے پازیٹیو ہو رہا ہے اور ان کی زندگی میں سیٹلمنٹ کی طرف ان کو لا رہا ہے۔ رومانس کی بات کر لیں تو رومانس بہت زیادہ کام ڈاؤن ہو گیا ہے۔ رومانس میں جو جذباتی ابھار تھا وہ بہت کم ہو گیا ہے۔ زندگی سیٹل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، خاص طور پہ وہ لوگ جن کی لو میرجز پہلے سے ہو چکی ہیں اور ان میں تلخیاں پیدا ہو رہی تھیں، وہ تلخیاں ٹھیک ہو رہی ہیں۔ ارینج میرجز میں کامیابی کے چانسز بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں، طلاق کی شرح بہت زیادہ کم ہو گئی ہے۔ صرف وقتی طور پہ کوئی ابھار یا وقتی طور پہ کوئی جذباتیت یا وقتی طور پہ کوئی لسٹیس امپیکٹ آ سکتا ہے اور وہ کچھ وقت کے بعد خود بخود ختم ہو جائے گا، اس میں کوئی بڑا ایشو نہیں ہے۔ البتہ دوسری شادی کے چانسز بن رہے ہیں، تو جب دوسری شادی کے چانس بنتے ہیں تو پھر کوئی نہ کوئی جو ہے وہ ایشو اٹھتا ہے۔ بعض اوقات گھر بھی خراب ہوتے ہیں، لیکن جیسے میں نے عرض کیا کہ اس وقت حالات ٹھیک ہے، تو ہو سکتا ہے دوسری شادیاں جو ہیں ان میں کوئی کنسنٹ یا کوئی اجازت والا معاملہ بھی ہو جائے۔ رومانس کے حوالے سے تو یہ ہفتہ بہت بہتر ہے۔ لکی ان کے لیے جو صدقہ بن رہا ہے اس ہفتے میں وہ بن رہا ہے کالے ماش کا یا ماش کی دال کا۔ وہ کسی کو لے دیں، کوئی کھا لے، یا کوئی جو ہے اگر آپ کوئی انسان نہ ملے تو کسی جانور کو ڈال دیں، زیادہ تعداد میں مت ڈالیں، اور اس بات سے از حد گریز کریں کہ اس کو کسی ویرانے میں ڈال دیں جہاں نہ کوئی جانور کھائے نہ کوئی انسان کھائے۔ رزق کو ضائع کرنا تباہی کا موجب ہوتا ہے۔
صحت کی بات کر لیں تو یہ صحت کے حوالے سے تو یہ ہفتہ بہت بہتر ہے. آپ کسی بھی قسم کی کوئی بھی بیماری میں مبتلا ہیں، اگر پہلے سے مبتلا ہیں تو یہ ہفتہ آپ کو ہیلتھ کی، صحت کی نعمت سے جو ہے وہ آپ کو جو ہے وہ اسٹرانگ کر رہا ہے. آپ کی ہیلتھ بہت بہتر ہو رہی ہے، آپ کی چیزیں بہت بہتر ہو رہی ہیں. تھوڑے بہت کوئی سٹریس یا تھوڑا بہت کوئی چڑچڑاپن، تھوڑا بہت کوئی نیند نہ آنا، یا ان ایکسٹریم کیسز چیزوں کو بھولنے کا، کوئی بیماری وغیرہ کو چھوٹی موٹی ہونے کے چانسز ہیں. اس کے علاوہ کوئی بڑی بیماری اس ہفتے میں ہونے کے چانسز نہیں ہیں. لکی ڈے اس ہفتے میں بنے گا آپ کا اتوار کا. اتوار بہت حوالوں سے ان کو اسٹرانگ کرے گا، چیزوں کو بہتر کرے گا. سفر کی بات کر لیں تو سب سے بڑی کنجکشن سفر میں ان کے مذہبی اور روحانی سفر کی ہے، ریلیجس اور اسپرچول ٹریول. عمرہ، زیارات یا کسی روحانی مقام کا سفر ان کو بہت زیادہ اسٹرانگ کرے گا، وہ ان کو طاقت دے گا اور ان کی چیزوں کو بہت بہتر کرتا جائے گا. اسٹوڈنٹس کے حوالے سے سفر کو بہت زیادہ کامیاب نہیں ہے. اگر آپ اسکالرشپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں یا آپ پڑھنے کے لیے باہر کسی یونیورسٹی وغیرہ میں ہائر اسٹڈیز کے لیے جانا چاہتے ہیں، اس کے لیے یہ ہفتہ کو زیادہ اچھا نہیں ہے. امیگریشن کے لیے بھی کوئی یہ ہفتہ کو بہت اچھا نہیں ہے. البتہ جو آپ کے فیملی افیئر سے ریلیٹڈ ہیں، اگر آپ کوئی لیئر ٹرپ کریں یا اپنی فیملی کے ساتھ کو سفر کریں یا لانگ ڈرائیو پہ ہی چلے جائیں، تو جو آپ کی فیملی کے اندر رفٹس پیدا ہو رہے ہیں وہ ختم ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہیں. اپنے بزنس کی ایکسپینشن کے لیے یا بزنس کی کوئی برانچ کھولنے کے لیے اگر آپ بیرون ملک جانا چاہتے ہیں یا سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں بیرون ملک سے اپنے ملک یا اپنے ملک سے بیرون ملک، ان ساری صورتوں میں آپ کے کامیابی کے چانسز بہت زیادہ ہیں. لکی کلر اس ہفتے میں گولڈن کی ساری ٹون جتنی بھی ہے، گولڈن براؤن سے لے کے گولڈن یلو سے لے کے گولڈن جو ہے وہ اس کے تمام شیڈز جو ہیں وہ سارے کے سارے آپ کو راس آتے ہیں. گولڈن کی ٹون جو ہے وہ آپ کے ڈریس میں آپ کو بہت سپورٹ کرے گی. اسٹوڈنٹس کی ہم بات کر لیں تو اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ہفتہ کافی بہتر ہے. وہ تمام اسٹوڈنٹس جو قانون سے ریلیٹڈ اسٹڈی کر رہے ہیں یا وہ تمام اسٹوڈنٹس جو ہاسپٹیلٹی مینجمنٹ سے منسلک ہیں، ان کے لیے تھوڑا سا مشکل ٹائم ہے. مشکل ٹائم کا مطلب یقیناً یہ نہیں ہے کہ کوئی ناکامی ہے. مشکل ٹائم کا مطلب ہے کامیابی کا تناسب نسبتاً کم ہوگا. باقی سارے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے کامیابی کا تناسب زیادہ ہے. ٹپ آف دا ویک کی بات کر لیں تو ٹپ آف دا ویک اس ہفتے میں جو ہے وہ بنتی یہ ہے کہ شوہر بیوی سے اور بیوی شوہر سے تلخ کلامی یا کوئی لڑائی جھگڑے سے از حد گریز کر لیں، کیونکہ فیملی افیئر جیسے میں نے عرض کیا تھوڑے بہت ڈسٹرب ہونے کے چانسز ہیں. ایسا نہ ہو کہ بعد میں آپ کو جو ہے وہ اس کی ندامت ہو یا پچھتاوا ہو. ہاؤس وائفز کے لیے بھی اگر ہم بات کریں تو یہی ہے، جتنا زیادہ تحمل مزاجی سے اپنے معاملات کو دیکھ سکتی ہیں، جتنا زیادہ آپ اس کو سوچ سمجھ کے کر سکتی ہیں، اتنا زیادہ اس کو کرنے کی کوشش کریں، آپ کے حالات بہتر ہو جائیں گے. سورت جو قرآن پاک کی آپ کو سب سے زیادہ اس وقت سوٹ کرے گی وہ سورہ المدثر. وہ سورہ مدثر جو ہے وہ اس کی تلاوت کر لیں، ایک مرتبہ کر لیں دن میں یا ہفتے میں ایک بار کر لیں. انشاءاللہ تعالی آپ کے حالات بہت بہتر ہوتے جائیں گے اور اللہ کی مدد آپ کو سامنے آتی ہوئی نظر آئے گی. جی ناظرین، ہم نے آپ کا ویکلی پریڈکشنز آپ کی خدمت میں پیش کی اور ہم نے پوری کوشش سے ہم آپ کو جو پریڈکشن دیتے ہیں ہم کوشش کرتے ہیں کہ وہ ہمارے علم کے مطابق، ہماری ریسرچ کے مطابق بیسٹ آف دی بیسٹ ہو. ہم اس کو ری چیک کرتے ہیں، ٹیلی کرتے ہیں، کئی دفعہ دیکھتے ہیں اور پھر آپ تک اس کی معلومات پہنچاتے ہیں. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم اپنے پروفیشن سے دیانتداری کے قائل ہیں. ہم اس وقت سے بہت ڈرتے ہیں، خاص طور پہ میں اور میری ٹیم اس وقت سے بہت ڈرتے ہیں کہ کہیں اللہ تعالیٰ نے یہ کویسچن پوچھ لیا کہ لوگ تم سے رہنمائی کے متلاشی تھے، لوگ تم سے رہنمائی
मांग रहे थे और तुमने अपने शोबे से बददियानती की और लोगों को सही रहनुमाई फराहम नहीं की। इसलिए हमारी कोशिश ये होती है कि हम आपको जो इन्फॉर्मेशन दें वो हमारे इल्म के मुताबिक ठीक हो। हाँ, टू एयर इज़ ह्यूमन, हो सकता है जायचा देखते हुए हमें गलती का एहतमाल हो जाए, कोई एक एंगल हम ना देख सकें या नादानिस्ता तौर पे किसी एक एंगल पे फोकस ना कर सकें। तो उसके लिए हमारा नंबर आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। अगर आपकी कोई आरा हो तो हमसे रब्ता कर लीजिए, हमें व्हाट्सएप पे कॉल पे बता दीजिए। अगर हम किसी टॉपिक के ऊपर प्रॉपर बात नहीं कर सकें या कोई टॉपिक आप जानना चाह रहे हैं, हमें इस पर कॉल करें, व्हाट्सएप पे बता दें। आपका कोई क्वेश्चन है, कोई पर्टिकुलर एक आध क्वेश्चन है, हम उसको आंसर करने की पूरी कोशिश करेंगे। हमें इसी नंबर पे व्हाट्सएप या कॉल के जरिए बता दें। दूसरी बात, हम आपको बार बार ये बताते हैं कि जायचा जो हम बनाते हैं वो मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होता है। मोस्ट ऑफ का मतलब है कि ज़्यादातर लोग जिनका मून साइन या सन साइन यही है, उनके लिए यही प्रेडिक्शंस हैं। बट देयर आर ऑलवेज एक्सेप्शंस। एक्सेप्शनल केसेस हमेशा हुआ करते हैं। बहुत सारे केसेस नहीं, लेकिन कुछ केसेस तो ऐसे होते हैं कि जिनमें जायचा पर्सन टू पर्सन वेरी करता है, जिसमें ये होता है कि बाद औक़ात किसी इंसान के ऊपर उसका सन साइन का इम्पैक्ट ज़्यादा होता है, किसी पे मून साइन का इम्पैक्ट ज़्यादा होता है, किसी पे एसेंडेंट स्टार का इम्पैक्ट ज़्यादा होता है, किसी पे उसके नाम का, मदर नेम का, प्लेस ऑफ बर्थ का। तो बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं। ऐसी सूरत में पर्सनल जायचा ज़रूरी हो जाता है। तो अगर आप अपने पर्सनल ज़ोडिक चार्ट की तरफ जाना चाहते हैं या पर्सनल ज़ोडिक चार्ट बनाना चाहते हैं, तब भी हमारा नंबर आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, हमसे व्हाट्सएप पे कॉल पे रब्ता कर लें। हम आपको ज़रूर कोशिश करेंगे केटर करने की। और जो सबसे अहम बात हम आपसे बार बार अर्ज़ करते हैं, हमारे चैनल को इसी तरह सब्सक्राइब करते रहिए। हमें आपकी कंजक्टिव सपोर्ट की ज़रूरत है। गो कि हम आपके बहुत मशकूर हैं कि आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर रहे हैं, लेकिन अभी इससे बहुत ज़्यादा आपकी सपोर्ट दरकार है। बेल बटन को इसलिए पुश कर दीजिए कि वीडियोस फ्रीक्वेंटली और फ्लुएंटली आप तक पहुंचती रहें। और इसके अलावा अगर आप ये समझते हैं कि हमारी वीडियोस आपके लिए बेनिफिशियल साबित हो रही हैं, आपके लिए कारआमद साबित हो रही हैं, आपके जो है वो गाइड कर रही हैं प्रॉपरली, तो फिर इन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें अपने दोस्तों से, अपनी फैमिली से, अपने घर वालों से। और ख़ास तौर पे इस हफ्ते में हमारी आपके लिए बहुत दुआ है कि अल्लाह ताला आपको रमज़ानुल मुबारक की रहमतों, बरकतों और शफ़क़तों से नवाजे, और इतना नवाजे कि आपकी आने वाली सारी ज़िंदगी अल्लाह के नूर से, अल्लाह की मोहब्बत से, अल्लाह की करम नवाजियों से भर जाए। अल्लाह आपकी ज़िंदगी से दुख, तकलीफ़, परेशानी जैसे लफ्ज़ ख़त्म करते आपको हमेशा अपने करम के साए में रखे, आपको और आपके ख़ानदान को सेहत और सलामती अता फरमाए। सुख, सेहत और सलामती के साथ रहें। अल्लाह हाफ़िज़।